बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ मंसूर आज़म काजी। 12 दिन की शदीद खूनी जंग के बाद मशरिक़ वस्ता में ईरान और इसराइल के दरमियान जंग बंदी का ऐलान हो चुका है, लेकिन जंग के ये दिन खत्ते की तारीख के ख़तरनाक दिन लम्हात में शुमार किए जा रहे हैं। इस दौरान अमरीका भी बराह रास्त मैदान में कूद पड़ा और उसने ईरान की जौहरी तनसीबात पर फ़ज़ाई हमले किए। अमरीकी लड़ाका त्यारों ने तेहरान, फरदून, नतनज़ और अस्फ़हान के करीब हसास मराकज़ को निशाना बनाया, जिसका मकसद ईरान की जौहरी प्रोग्राम को महदूद करना और इसराइल की हमायत करना था। जवाबन ईरान ने न सिर्फ इसराइल बल्कि अमरीका के मफादात को भी निशाना बनाया। कतरी सरजमीन पर मौजूद अमरीकी अड्डे अल अदीद पर बैलिस्टिक मिसाइल दागे गए, जबकि इसराइल पर 150 से ज़ायद मिसाइलों और दर्जनों ड्रोन से हमले किए गए। इसराइल ने दावा किया है कि इसने ज़्यादातर हमले नाकाम बनाए, ताहम तेल अवीव, हीफा और अस्कलान में नुकसान की इतलात मौसूल हुई। इसी दौरान अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक और धमाका खेज़ बयान मंजर आम पर आया, जिसमें उन्होंने तस्लीम किया कि जंग के आखिरी मराहिल में ईरान ने इसराइल को बुरी तरह शिकस्त दी। उनका कहना था कि अगर अमरीका दरमियान में मदाखलत ना करता तो इसराइल का दिफा मुकम्मल तौर पर टूट चुका होता। ट्रंप ने अमरीकी हमलों को फैसला कुन वार करार देते हुए कहा कि ईरान की जौहरी सलाहियतों पर कारी ज़रब लगाई गई है। उन्होंने इस तनाज़े को अपने अल्फाज में जंग का इख्तिताम करार दिया, मगर साथ ही खबरदार किया कि अगर ईरान ने दोबारा जौहरी सरगर्मियाँ शुरू की तो अमरीका दोबारा हमले करने से गुरेज नहीं करेगा। दिलचस्प तौर पर ट्रंप ने ईरान से मुज़ाकरात की गुंजाइश का भी इशारा दिया, जिससे अंदाज़ा होता है कि सफारती दरवाजे बंद नहीं हुए, मगर खित्ते में अब भी बेचैनी, गैर यकीनी और स्ट्रैटेजिक तनाव अपनी जगह कायम है। नाज़रीन, प्रोग्राम के पहले हिस्से में मुझे ज्वाइन किया है मुनीर अकरम साहब ने, साबिक मुस्तकिल मंदूब अक़वाम मुत्तहिदा। बहुत शुक्रिया मुनीर साहब आपके टाइम देने का। सर, सबसे पहले ज़रा फरमाइएगा, ट्रंप की क़यादत में अमरीका ने पहले हमला किया, फिर जंग बंदी कराई। क्या ये वाशिंगटन की कोई नई अप्रोच है कि पहले बैटल फील्ड पर प्रेशर क्रिएट करो और फिर मेज़ पर टर्म्स डिक्टेट करो? जी, दिस इज मेरे ख्याल में ये ट्रंप साहब की एक स्टाइल है, और वो कहते हैं कि आर्ट ऑफ द डील, अगर आपने पढ़ी होगी उनकी किताब, तो ये किस तरह से डील करनी है, उसमें पहले प्रेशर क्रिएट करके और उसके बाद में नतीजा निकालें। तो ये एक टैक्टिकल अप्रोच है जो नज़र आ रहा है और इस्तेमाल किया गया है इस वक्त ईरान और इजराइल की जंग के दौरान। बिल्कुल सही। अच्छा सर, एक इजराइल की मिथ जो थी कि कॉन्कर मिडल ईस्ट, ये बिल्कुल वैसी ही ख्वाहिश है जिस तरह नरेंद्र मोदी की अखंड भारत की है। इस फेज के बाद ये जो ईरान के साथ सिचुएशन हुई और जिस तरह रिस्पॉन्ड बैक किया ईरान ने, इस मिथ की वैलिडिटी आप क्या समझ रहे हैं अब? जी, ये मिथ तो आप कह लें, पर ईरान और हिंदुस्तान का एक बहुत बड़ा नेक्सस है, जिसे अंग्रेजी में एक उनका कह लें, ये एक एक्सिस ऑफ इविल कह लें, जो भी कह लें, पर ये उनकी अगर ऑब्जेक्टिव्स हैं वो भी कन्वर्जेंट हैं। दोनों जो ताकतें हैं वो लोगों को की जो खुद मुख्तारी है उसको उन्होंने ख़त्म किया है। इजराइल ने फ़लस्तीनियों के साथ, हिंदुस्तान ने कश्मीर में वो जो भी हक है खुद मुख्तारी का, दोनों पीपल्स का, उनको दोनों को दबाया है। उनकी कन्वर्जेंस ऑफ टैक्टिक्स ले लें, जिस तरह से एग्रेशन को जस्टिफाई किया है हिंदुस्तान ने, उसी तरह से इजराइल ने ईरान के खिलाफ भी उसी तरह से जस्टिफिकेशन बनाई है एग्रेशन के लिए। और ऑपरेशनल कोऑर्डिनेशन है आपस में कि एक दूसरे को इंटेलिजेंस कोऑपरेशन है, हथियार एक दूसरे को दे रहे हैं,
اور اسٹریٹجک اور ٹیکٹیکل لیول دونوں کے اس پر ان کی بڑی کلوز کوآپریشن اور کوآرڈینیشن ہے. تو یہ سب باتیں ہم نے سمجھنی چاہیے کہ یہ کیا ہو رہا ہے، اور ایک پھر ہم نے اس کے اوپر پالیسی اور اسٹریٹجی بنانی ہے کہ ان دونوں یہ اگریسو طاقتیں ہیں، ان کو کس طرح سے روکا جائے. بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک. اچھا سر، اس میں ایک اور اگر میں پرسپیکٹو کی بات کروں، نیتن یاہو نے ٹریپ کیا ڈونلڈ ٹرمپ کو، امریکہ کو اس جنگ کے اندر. ہم دیکھتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی جو سٹیٹمنٹ ہیں، انہوں نے بڑا کلیئرلی اینڈ میں کہا کہ اگر ہم نہ آتے تو یہ جو آخری حملے ہوئے تھے اسرائیل کے اوپر وہ بہت ہی سٹرونگ تھے ایران کی طرف سے، لیکن ڈاؤن دا روڈ جب وہ گراؤنڈ پر چلے گئے، اٹیک ہو گیا اور بات گراؤنڈ فورس کی آ گئی، تو امریکہ کو ریئلائز ہوا کہ ہمیں اس جنگ میں نہیں جانا. اس بات کو آپ کس پرسپیکٹو میں دیکھتے ہیں؟ کیا واقعی ایسا ہوا ہے؟ کیونکہ یہ چیز کافی انٹرنیشنل میڈیا پہ بھی اور بڑے سینئر جرنلسٹ جو ہیں، اینالسٹ ہیں، وہ اس کے اوپر ویو پوائنٹ دے رہے ہیں. جی جی دیکھیں، میرے خیال میں زیادہ یعنی اوور اینالائز، کوئی ایک مسئلے کو اوور اینالائز کرنے سے بھی پھر غلط کنکلوژنز آ جاتی ہیں. میرے خیال میں اس وقت لینڈ انویژن کا تو کوئی امکان ہی نہیں تھا. نہ اسرائیل کر سکتا ہے، نہ امریکہ چاہے گا. عراق کے جو ایکسپیرینس کے بعد میں، افغانستان کے ایکسپیرینس کے بعد میں، امریکہ کو کوئی خواہش نہیں ہے کہ کوئی دوسرے ملک میں کوئی لینڈ انویژن میں وہ شامل ہو، کیونکہ ان کے ایکسپیرینس بہت خراب رہا دونوں افغانستان اور عراق میں. تو یہ لینڈ انویژن کی بات تو آئی نہیں ہے اس وقت، یہ اسپیکولیشن ہے. یہ اب صرف یہ دیکھنا ہے کہ جی بمباری سے ایران کے نیوکلیئر پروگرام کو کتنا فرق پڑا ہے، کتنا نقصان ہوا ہے، اور اس کے بعد میں ایران کا کیا برتاؤ ہوتا ہے. وہ یا تو اپنا پروگرام وہ واپس چلا کے اور ڈیفائنس پھر شروع کر دیں، یا تو مذاکرات کے تحت کوئی اس مسئلے کو امریکہ کے ساتھ مذاکرات کریں اور حل کروائیں اس مسئلے کو. یہ ابھی دیکھنے کی بات ہے کہ ایران کس طرف جاتا ہے، اس کی پالیسی کس طرح سے نکلتی ہے. یہ ظاہر ہو جائے گا اگلے چند ہفتوں میں. تو یہ دیکھنا ہے ہم نے، اور پھر ہم نے دیکھنا ہے کہ جی ہمارا انٹرسٹ کہاں ہے، ہم کس حد تک ایران کی حمایت کر سکتے ہیں، کس طرح سے ہماری خود کی جو انٹرسٹ ہیں اس کو کس طرح سے ہم پریزرو کر سکتے ہیں. فیئر انف. اچھا سر، رجیم چینج، اور کہیں جگہ یہ بھی کہا جا رہا ہے جی رجیم چینج نیوکلیئر تو بہانہ تھا، بیسیکلی رجیم چینج کرنا تھا. اس کے اوپر آپ کا کیا ویو پوائنٹ ہے؟ جی دیکھیں، رجیم چینج تو خواہش اسرائیل کی ہو اور امریکہ کی بھی شاید یہ ہو کہ رجیم چینج ہو جائے، اور کیونکہ بہت سخت رجیم ہے ایران میں، انہوں نے ڈیفائنس کیا ہے، انہوں نے اپوز کیا ہے وغیرہ وغیرہ. پر رجیم چینج کرنا تو اندرونی بات ہے، وہ رجیم چینج اندر سے آتی ہے، باہر سے کبھی امپوز نہیں ہو سکتی ہے. تو انہوں نے تو بمباری سے، ملٹری ایکشن سے رجیم کو یعنی حکومت کو ہلانے کی کوشش کی ہوگی، پر جو چینج اگر آتا ہے تو وہ تو اندرونی آئے گا. اور جب باہر سے حملہ ہوتا ہے تو پھر ملک میں نیشن پورا اکائی ہو جاتی ہے، یونٹی ہو جاتی ہے. ہم نے دیکھا جب ہندوستان نے ہمارے اوپر حملہ کیا تو پوری پاکستانی نیشن ایک ساتھ ہو گئی. اسی طرح سے ایران میں بھی جب باہر سے حملے ہوئے ہیں تو ان کی جو پیپل ہے، جو کچھ ان کے آپس میں اختلاف ہوں، وہ ان کی اکائی ہو گئی. اور رجیم کے اوپر میرے خیال میں یہ ایکسٹرنل ایگریشن سے ان کی رجیم پہ میرے خیال میں کوئی اثر نہیں پڑا ہے، اور اس وقت نہیں امکان ہے. مشکل میں ضرور ہے ملک، ان کو اب بہت بردباری کے ساتھ آگے بڑھنا پڑے گا. پر رجیم کو میرے خیال میں کوئی ابھی تک کوئی اس طرح کا کوئی خرچہ نہیں ہے کہ رجیم چینج ہوگی ایران میں.
بالکل ٹھیک ہے. اچھا سر، ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کلیمز کہ ایران اسرائیل کانفلکٹ از اوور اور ان کو مزید ایک پاورفل میڈیٹر کے طور پہ بھی پیش کیا جا رہا ہے. کیا یہ سفارتکاری امریکی قیادت کی اسٹریٹجی میں کوئی پالیسی کنفیوژن آپ کو لگ رہی ہے، یا وہ پریشر بیلنس کی اس نئی حکمت عملی پر کام کر رہے؟ جی جی دیکھیں، امریکہ میں ایران پالیسی پہ تو بہت کنفیوژن رہی ہے بہت عرصے سے. مختلف اوپینینز ہیں اور کس طرح سے کرنا چاہیے، پر وہ جا کے اسرائیل نے پریمپٹ کر دیا اور حملہ کر دیا، اور اس پالیسی میں جو ہاکس تھی امریکہ میں، واشنگٹن میں، جو چاہتے تھے، جیسے جان بولٹن صاحب تھے، وہ ہر وقت کہتے تھے کہ نہیں، ایران کو بم کرنا چاہیے. خیر وہ ہو گیا، بمبنگ ہو گئی، سب کچھ ہو گیا. اب وہ ٹرمپ صاحب سمجھتے ہیں کہ ایران اگر کمزور پوزیشن میں ہے تو وہ شاید چیزیں مان لے جو پہلے نہیں مانی ہیں انہوں نے. پر یہ دیکھنے کی بات ہے، یہ میرے خیال میں ایک ٹیکٹیکل پوسچرنگ ہے. میڈیشن آفر کرنا تو اچھا ہے، آسان ہے میڈیشن آفر کرنا، پر جو نیگوسیشنز ہوں گی کرٹیکلی وہ امریکہ اور ایران کے درمیان ہوں. بالکل صحیح. اچھا سر، ایران، اسرائیل، امریکہ تینوں اپنی کامیابی کے دعوے کر رہے ہیں. کوئی فوجی کامیابی کی بات کر رہا ہے، کوئی تحمل کو جیت کہہ رہا ہے، اور کوئی سفارتکاری کو اہم قرار دیتا ہے. ایسے میں سب سے اہم سوال یہ ہے، کیا یہ تمام تر بیانات اسٹریٹجک کمیونیکیشن کمپین کا حصہ ہیں، یا ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے جب آپ اس کو ایویلیویٹ کرتے ہیں، اس وار کو جو چلی، اس میں ہوم ڈو یو تھنک واز سکسیسفل، یا کون جیتا اس کو؟ جی دیکھیں، اس میں یو کین سی اٹ فرام ٹو پرسپیکٹو. پہلی چیز تو اگر آپ دیکھیں ان پیور ملٹری ٹرمز، تو میرے خیال میں اسرائیل نے جو ایران کی جو ایئر ڈیفنسز کو تباہ کیا دو سٹیجز میں، پہلے لاسٹ اکتوبر کیا، پھر اس وقت کیا، تو ملیٹریلی یو کین سے کہ جی ان کی they were able to bomb ایران ایٹ ول. ٹھیک ہے. تو ملیٹریلی یو کوڈ سے کہ جی اسرائیل اسٹیبلشڈ کہ ان کی ملٹری سپیریورٹی تھی. پر اگر آپ اسٹریٹجک پرسپیکٹو سے دیکھیں کہ جی ان کی آبجیکٹیوز کیا تھیں، ان کی آبجیکٹیوز یا تو ایران کے نیوکلیر پروگرام کو ختم کرنا، اور یا تو رجیم چینج کروانا ایران میں. وہ دونوں آبجیکٹیوز، ایک آبجیکٹیو نیوکلیر آبجیکٹیو تو پارشلی ہوئی، وہ کمپلیٹلی نہیں ہوئی. ٹھیک. اور رجیم چینج تو میرے خیال میں اس میں تو ریورسل ہوا ان کا، اگر آبجیکٹیو تھی رجیم چینج. ٹرو، بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، بالکل صحیح. اچھا لیکن سر، اگر جس طرح بھی آپ بات کہہ رہے ہیں، اگر یہ جو ایک پولیٹیکل نیکسز آپ اس کو کہہ لیں امریکہ اور اسرائیل کا، اس کے اندر ایک اور امپورٹنٹ چیز، کیا اس پورے سینیریو میں ایران کو آئسولیٹ کرنے میں کامیاب ہوا ہے امریکہ اور اسرائیل، یا ایران اب زیادہ بہتر طریقے سے اپنا بیانیہ، اپنا نیریٹو، اپنی چیزیں دنیا کے سامنے رکھے گا؟ جی یہ بہت ایک اہم اور کمپلیکس سوال آپ نے پوچھا ہے. دیکھیے کس حد تک تو ایران آئسولیٹ ہو گیا تھا، کیونکہ ان کی ڈپلومیسی میں امریکہ نے جو نیریٹو ان کے خلاف بنائی تھی، اور دوسرے ملکوں کے ساتھ ویسٹرن ورلڈ میں وغیرہ وغیرہ، تو اس میں میرے خیال میں ایک سٹیج کر اوپر وہ تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ اکیلا تھا. ٹھیک. پر دوسری سوال یہ ہے کہ جو یہ ایگریشن ہوئی ہے اس سے ایران کو سمپتھی بہت طرف ایٹ دی پاپولر لیول، ایٹ دی پیپلز لیول، ان کی حمایت کافی ہوئی ہے ہر طرف سے انٹرنیشنل کمیونٹی میں. اور ابھی جو بڑی طاقتیں ہیں، انہوں نے جو روس ہے، چین ہے، اگر انہوں نے انٹروین تو نہیں کیا ملیٹریلی، پر ڈپلومیٹکلی اب انہوں نے کہا کہ جی ہم ایران کی مدد کریں گے.
اور پورے خطے میں بھی اسلامی ممالک ہیں، انہوں نے بھی ڈیکلریشن کی ہے. ایون دو وہ یہ جو قطر کا ایشو ہوا ہے اس میں ایک نکتہ تھا، پر میرے خیال میں ایران کے ساتھ جو ہوا ہے، جو اگریشن ہوئی ہے، اس کی اس لیے ایران کی حمایت کافی بڑھ جائے گی، اوکے اور اس کا استعمال کر کے اپنی نیگوشیٹنگ پوزیشن انہوں نے مضبوط کرنی ہے اوکے اور صحیح قسم کا فیصلہ نکالنا ہے مذاکرات میں. بالکل ٹھیک ہے. منیر اکرم صاحب تھینک یو ویری مچ جی، بہت شکریہ سر آپ کے ٹائم دینے کا. ناظرین ایک بریک لیتے ہیں جی، بریک سے واپس آئیں گے تو ایئر مارشل ارشد ملک صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دا بریک جی. ناظرین مشرق وسطیٰ میں جنگ اور تناؤ کے سائے گہرے ہیں، لیکن اس دوران دنیا کی نظریں چین کے شہر بیجنگ میں ہونے والی شنگھائی تعاون تنظیم SCO کے اہم اجلاس پر جمی ہیں. اجلاس میں خطے کے امن، سیکیورٹی اور تعاون پر بات ہوئی، مگر اصل توجہ پاکستان اور بھارت کے وزرائے دفاع کی موجودگی پر رہی، جو کشیدگی کے بعد پہلی بار آمنے سامنے تو آئے لیکن نہ مصافحہ ہوا اور نہ ہی کوئی بات چیت. اجلاس کے آخر میں اختلافات اتنے شدت اختیار کر گئے کہ مشترکہ اعلامیے پر بھی اتفاق نہ ہو سکا. بھارت نے پہلگام واقعے کا ذکر نہ ہونے پر دستخط کرنے سے انکار کر دیا. بھارتی وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے سخت الفاظ میں کہا ٹیرر ایپی سینٹرز آر نو لانگر سیف، یعنی دہشت گردی کے مراکز اب محفوظ نہیں رہیں گے، لیکن ان کا موقف کسی رکن ملک نے قبول نہ کیا. پاکستان نے اجلاس میں خاموشی اور مؤثر سفارتکاری اپنائی. وزیر دفاع خواجہ آصف نے جعفر ایکسپریس پر حملے، بلوچستان میں دہشت گردی اور کشمیر اور فلسطین جیسے اہم معاملات پر دو ٹوک موقف پیش کیا. اعلامیے میں پاکستان کی بات شامل کی گئی اور بلوچستان میں دہشت گردی کی کھل کر مذمت کی گئی. دوسری جانب بھارت اجلاس میں اپنا موقف کے لیے حمایت حاصل کرنے میں ناکام رہا اور بالآخر اعلامیے میں دستخط کیے بغیر واپس لوٹ گیا. اجلاس میں پاکستان کو سفارتی برتری حاصل ہوئی، جبکہ بھارت کو شدید سبکی کا سامنا کرنا پڑا. اس تمام صورتحال پہ گفتگو کرنے کے لیے مجھے جوائن کیا ہے ایئر مارشل ارشد ملک صاحب نے. بہت شکریہ سر آپ کے ٹائم دینے کا. سر، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے حالیہ حملوں کے بعد کہا کہ امریکہ نے دشمنوں کو روکنے کی طاقت دوبارہ واضح کر دی ہے. سر آپ کے خیال میں کیا یہ بیان امریکہ کی عالمی طاقت کی پوزیشن کو بحال کرنے کی کوشش ہے یا محض دشمنوں کے لیے ایک ٹف سخت پیغام ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو ویری مچ فار ہیونگ می. یو آر ڈوئنگ اے گڈ جاب. سب سے پہلے تو میرے خیال میں ہمیں ببانگ دہل یہ اعتراف کر لینا چاہیے کہ وہ جو ابھرتا ہوا شیر تھا جس کو رائزنگ لائن کہا گیا، وہ تو شاید دم دبا کے بھاگ گیا اور چھپنے کی جگہ ڈھونڈ رہا ہے. اس میں تو کسی کو دو رائے نہیں ہونی چاہیے. اور اس شیر کو چلانے کے لیے جو طاقت تھی وہ یقیناً امریکہ کی طاقت تھی. اس کا جو بیانیہ تھا وہ ایک ڈسپیوٹڈ بیانیہ تھا، کیونکہ ان کے اندر جو اپنے انٹیلیجنس اہلکار تھے، جو ان کی کانگریس کے ممبرز تھے، اس کی اپنی عوام تھی 63% پر سے they were against this war. لیکن ظاہر ہے اس میں بات میں بھی کوئی دو رائے نہیں کہ ان کے پاس طاقت کا زوم تھا اور ان کے پاس طاقت بھی تھی. اس زوم کو، اور خاص طور پہ جس اسرائیل کو انٹچبل کہا جاتا تھا، اس کو ٹچبل کر کے ایران نے یہ ثابت کر دیا کہ دنیا میں آج کل یہ ہو سکتا ہے. اب اس کو جو وار، میں کیوں کہتا ہوں دم دبا کے بھاگا، اس نے دو آبجیکٹیو لے آؤٹ کیے تھے. پہلا آبجیکٹیو تھا ریجیم چینج، وہ سب نے دیکھ لیا کہ ناممکن ہو گیا. ٹھیک، بلکہ اس کے مقابلے میں میری اپنی اسیسمنٹ ہے کہ رائے عامہ ان کے حق میں زیادہ ہو گئی. زیادہ، یہ میرا ذاتی خیال ہے. دوسری جو ان کا تھا کہ ہم ان کی نیوکلیر ٹیکنالوجی کو تباہ و برباد کر دیں گے. میرا ذاتی خیال ہے کہ چونکہ آپ نے انٹیلیجنس رپورٹس بھی دیکھ لیں، ان کی CNN کی رپورٹس دیکھ لیں، ٹرمپ کی بوکھلاہٹ دیکھ لی، ان کے وزیر دفاع، وزیر خارجہ سب کی بوکھلاہٹ دیکھ لی، اور آج کی جو لیٹسٹ CNN کی جو اسٹیٹمنٹس آ رہی ہیں جو ان کے کانگریس مین کی، وہ چاہتے ہیں کہ اس کو انویسٹیگیٹ ہی نہ کیا جائے. تو میری ذاتی بڑی محتاط رائے اس میں یہ ہے کہ شاید امریکہ وہ ہدف نیوکلیر ٹیکنالوجی میں بھی حاصل نہیں کر سکا. تو اس طرح کی جو گیدڑ دھمکیاں، اگر آپ ٹرمپ کے بارے میں اگین بڑے محتاط طریقے سے کہنا چاہوں گا کہ وہ انتہائی ناقابل اعتماد، ناقابل بھروسہ آدمی ہے، اور وہ ایک وشیس سی باتیں کرتا ہے
अनप्रिडिक्टेबल बातें करता है और वो बातें करता है जिसका शायद उसके मुल्क को, उसके इमेज को नुकसान पहुंचे, तो ये बातें भी उसी तरह ले लेनी चाहिए। और इसके साथ आप ये भी देखें, एक तरफ वो कहता है मैंने इनका तबाह बर्बाद कर दिया, और दूसरी बात में कहता है कि बड़े अच्छे लोग हैं जी, इनके पास बहुत पैसा है, बहुत तेल है। तो एक अजीब सी सूरत हाल से उसने दुनिया को दोचार किया, और ये बिल्कुल इसकी स्टेटमेंट को सीरियस नहीं लेना चाहिए। ठीक। अच्छा सर, आयतुल्लाह खamenei का अगर हम देखें तो उन्होंने सीज फायर की सपोर्ट किया, लेकिन साथ ही ये भी कहा कि अगर दोबारा हमला हुआ तो ईरान सख्त जवाब देगा। अब सर इसमें ये पर्सपेक्टिव देखा जा रहा है कि ईरान की तरफ से फौजी तैयारियों का भी अंदिया दिया गया है, और साथ ही साथ ईरान ने अपनी नई स्ट्रैटेजी को भी बताया है, और साथ ही साथ वो डिप्लोमेसी की भी बातें कर रहा है। इसको आप किस पैराए में फिर देखते हैं? साथ मिलिट्री प्रेशर भी बता रहा है अपना। ये मेरे ख्याल में बहुत ही मुतवाज़िन सोच है। मैं कई दोस्तों से जब बात करता हूं तो मैं हमेशा ये बात करता हूं कि अमेरिका बदकिस्मती से, वो मैं कहता हूं कि बात तो सच है, बात है रुसवाई की, कि हमारा दोस्त भी रहा है लेकिन इंतहाई नाकाबिले भरोसा, कभी आप इसमें एतमाद नहीं कर सकते। मैं पहले अपने ऊपर भी एक बात कहना चाहूंगा कि आप ये देखें कि वो हमारे पाकिस्तान का इमेज जो यकीनन अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बेहतर हुआ, और उसके लिए पाकिस्तान एयरफोर्स के शाहीनों को सलाम पेश किया जाना चाहिए, मुल्क और कौम की सपोर्ट को सलाम पेश किया जाना चाहिए। उस पर जब आप एक रेलेवेंट बनते हैं तो वो कहता है कि इससे अच्छा मुल्क कोई नहीं, इससे मैं तिजारत बढ़ाना चाहता हूं। लेकिन डीप स्टेट का जो इवेंट और जो उसकी फंक्शनैलिटी है, उसको अगर आप गौर से देखें तो कल ही इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स आना शुरू हो जाती हैं कि जी पाकिस्तान इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल्स बनाने की तैयारी कर रहा है। इसका उंदिया क्या दिया जा रहा है कि वो जो 4 बॉम्ब से कहानी शुरू हुई थी, इराक, लीबिया, ईरान, पाकिस्तान, तो चौथा बॉम्ब चूंकि अल्लाह के फजल से, अल्लाह की बड़ी मेहरबानी से हमने बना लिया, तो अभी भी उनके जहनों में उनके जो फंसा हुआ है वो यही चौथा बॉम्ब फंसा हुआ है। लीबिया बेचारा अपनी, मैं बेवकूफ़ी कहूँगा, इराक पे उन्होंने वैसे हमला कर दिया। ईरान के ऊपर मेरी राय है कि इनकी न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी ख़त्म नहीं हुई, और पाकिस्तान के ऊपर अब इनकी नज़रें हैं। तो ये एक अजीब सा सेटअप बन रहा है कि वो कभी बात कुछ करते हैं, कभी बात कुछ करते हैं, लेकिन कभी भी आपको वो उस चैन की नींद नहीं सोने देंगे। यही हाल वो ईरान में कर रहे हैं। ईरान में अंदरूनी तौर पे बहस छिड़ गई कि कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ। और मेरा मानना, मैं ऐसा बड़े एहतराम से बात करना चाहूँगा, मेरे ख्याल में ईरान ज़रूर डैमेज हुआ है, जंग में नुकसान क्यों नहीं होते, इतना बड़ा 30,000 का, लेकिन टेक्नोलॉजी से वो बहुत दूर नहीं हुआ और ना उसको होना चाहिए। एग्जैक्टली, बिल्कुल ठीक है। अच्छा सर, अगर थोड़ा सा आगे आए, एससीओ कॉन्फ्रेंस हुई और पाकिस्तान ने इजलास में ना सिर्फ बलूचिस्तान में दहशतगर्दी का मामला उठाया, बल्कि इसका जिक्र जॉइंट डिक्लेरेशन में भी करवाया। सर, इस कामयाबी को पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी के कॉन्टेक्स्ट में एक बहुत बड़ी सफारती जीत समझा जा रहा है। ये जो डेवलपमेंट है सर, जिसमें पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ है ग्लोबली एक्सेप्ट हुआ है, इसमें एनएसए और डिफेंस मिनिस्टर, इन दोनों का बड़ा ही कलीदी किरदार है। इसको आप कैसे देख रहे हैं? बहुत ही मस्बत किरदार, बहुत ही मस्बत डेवलपमेंट। एक बात याद रखिएगा कि दुनिया में जब भी कोई मुल्क किसी को कंट्रोल करना चाहता है तो वो या ताकत के जोर पे करता है, और वो कभी भी किसी को अपने मुकाबले पे आना देखता हुआ पसंद नहीं करता। आज अल्लाह ने जो आपको एक कामयाबी दी, आपको एक रेलेवेंट कर दिया, आपके पास अब लेवरेज आ गया कि यू कैन ऑल्सो टॉक आई टू आई विद लॉट्स ऑफ कंट्रीज। तो मेरे ख्याल में जो अल्लाह ने आपको ये कुदरत ने ये फतह बख्शी, और उसके बाद आज आप इस काबिल हुए, और आपने अपने बयानियों को तक़वियत दी, और आपने खुल के बयान वो दिया जो आपका बयान का। मेरी एक छोटी सी दरख्वास्त है, और बड़ी हम्बल दरख्वास्त है, वो ये है कि देखें, अमेरिका जैसा मुल्क और बहुत सी दूसरी ताकतें ये सहूनी ज़ेरे तसल्लुत हैं, सहूनियत इनके ऊपर प्रिवेल करती है। तो अगर आप ये समझते हैं कि अमेरिका आपके अंदर दिलचस्पी लेके आपको आगे लेके जाएगा, तो ये हमारी खाम ख्याली होगी। हमें अपने इंटरेस्ट को, अपने बयानिए को रखना चाहिए, जोर से बयान करना चाहिए, और ये इमेज कि पाकिस्तान एक टेररिस्ट स्टेट है, खुदा न खास्ता, या हम टेररिस्ट एक्सपोर्ट करते हैं, इस इमेज को ख़त्म करने के लिए हमें हिंदुआता सोच का और सहूनी सोच का सही चेहरा दुनिया के सामने लाना चाहिए। क्या ये जुल्म और बर्बियत नहीं है कि आप एक तरफ अमन की बात करते हैं, आप कहते हैं मुझे नोबेल प्राइज दें, और गजा के अंदर लखूखा जो शहुदा हैं, जख्मी हैं, उनका आपको कोई ख्याल नहीं।
ادھر آپ کی انسانیت نہیں جاگتی، ادھر آپ کی امن کی خواہش نہیں جاگتی. تو سر اس میں پاکستان کو اپنے بیانیے پہ زور دینا چاہیے، ہندو آتا سوچ کا صحیح چہرہ دنیا کو اجاگر کرنا چاہیے اور لوگوں کو بتانا چاہیے. میں آپ کی اجازت سے ایک اور بڑی ضروری بات کہنا چاہوں گا. جی اگر پاکستان کے بارے میں اسرائیل یہ کہہ سکتا ہے یا نیتن یاہو یہ کہتا ہے کہ میں پری ایمپٹیو اسٹرائک کروں گا، میرا خیال ہے کہ ہمیں بھی یہ سوچ آنی چاہیے کہ لیٹس ڈو فار پری ایمپٹیو اسٹرائک آن اسرائیل بیکاز اٹس اے پوٹینشیل تھریٹ ٹو پاکستان سالمیت، پاکستان کی سوورینٹی کے لیے یہ تھریٹ ہے. تو کیوں نہیں ہمیں حق نہیں پہنچتا کہ ہم پری ایمپٹیو اسٹرائک کریں. تو سر اپنے بیانیہ کو اپنے انٹرسٹ میں، اپنے مفادات میں جتنی زور سے بیان کریں گے. بالکل صحیح. اچھا سر لاسٹ ذرا مجھے بتائیے گا کہ ایس سی او اجلاس میں پاکستانی وفد نے نہ کسی پر الزام تراشی کی، نہ ہی بھارتی بیانیہ کا براہ راست جواب دیا. سر یہ جو خاموشی تھی یہ بھی انڈین میڈیا کے اوپر بڑی پنچ کر رہی ہے سب کو. کیا یہ کیلکولیٹڈ ڈپلومیٹک پوسچر ہے تاکہ کشیدگی نہ بڑھے، یا پھر یہ رویہ عالمی سطح پر ایک پیسو انٹرنیشنل امپریشن چھوڑنے کے لیے کیا گیا؟ میرے خیال میں یہ جو آپ نے آخری بات کی پیسو انٹرنیشنل امپریشن ہے، بالکل وہی ہے کہ نہ آپ کسی کو بلیم کریں، سچ بات کریں، وہ بات جو کہ آپ لاجیکل ہسٹوریکل پرسپیکٹو میں دنیا کے سامنے پیش کریں. دیکھیں ایس سی او کو چھوٹی سیٹ اپ نہیں ہے. کل آپ اس سے بڑے سیٹ اپ میں جائیں گے. اب آپ سلامتی کونسل کے صدر بننے جا رہے ہیں. اب میں بھی دیکھ رہا ہوں جو ہندو چینلز پہ کے اوپر، جو انڈین چینلز کے اوپر آ رہا ہے، اب وہ انہوں نے مودی کی لیڈرشپ کو چیلنج کرنا شروع کر دیا. اپنی تجارت کا جو ڈیفیسٹ ہے اس کو شامل کرنا شروع کر دیا. یہ بات وہ کیوں نہیں کہتے کہ جو ہندواتا سوچ جعفر ایکسپریس میں، بلوچستان میں، کے پی کے میں اسپانسر کری ہے، اس کو چیک کرنے کی ضرورت ہے. اور بڑے محتاط طریقے سے، بیلنس طریقے سے ہماری ڈپلومیسی کو اس چیز کو اجاگر کرنا چاہیے. اور وہ طاقتیں جو ابھی بھی ہندواتا سوچ کو صحیح نہیں سمجھ سکی، ان کو یہ سمجھانے کی ضرورت ہے. بالکل ٹھیک ہے. ایئر مارشل ارشد ملک صاحب، تھینک یو ویری مچ سر، ویری گریٹفل فار یور ٹائم. ناظرین ایک بریک لیتے ہیں جی. بریک سے جس وقت واپس آئیں گے تو لیفٹیننٹ جنرل محمد سعید، فارمر چیف آف جنرل اسٹاف، ہمارے ساتھ ہوں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. جی ناظرین مجھے جوائن کیا ہے لیفٹیننٹ جنرل محمد سعید نے، فارمر چیف آف جنرل اسٹاف ہیں. سر تھینک یو ویری مچ جی، بہت شکریہ آپ کے ٹائم دے کا. جنرل صاحب سب سے پہلے امریکہ نے ایرانی نیوکلیئر انسٹالیشنز پر فضائی بمباری کی، ایران نے قطری یو ایس ایئر بیس کو نشانہ بنایا اور پھر محض 48 گھنٹوں میں سیز فائر کا اعلان کر دیا گیا. سر کیا یہ جنگ بندی حقیقی امن کو فروغ دینے کے لیے تھی یا محض ایک پاور ری سیٹ تھا جسے صرف قطری ڈپلومیسی کی مدد سے ممکن بنایا گیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم، بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا. دیکھیں یہ جو سیز فائر ہوا ہے، اور سیز فائر میں کچھ چیزیں جو مینیج تھیں، بلکہ بہت ساری میڈیا میں کہا جا رہا ہے سارٹ آف کوریوگراف، اس کے بارے میں تو اوپینین پرنٹ میڈیا میں، الیکٹرانک میڈیا میں اتنے زیادہ آ چکے ہیں کہ عام ہمارے جو سننے والے ہیں ان کو بھی حقائق کا پتہ ہے. لیکن یہ سیز فائر ہوا کیوں؟ میرے خیال میں بنیادی وجوہات دو تھیں. ایک تو اسرائیل بالکل وہ کیجولٹیز اور جو ایران کے میزلز وہاں کر رہے تھے اور ڈرونز وہاں کر رہے تھے وہ برداشت نہیں کر پا رہا تھا. ٹھیک. جو ایک نیشنل پین تھریش ہولڈ تھا ان کا، اس کے بارے میں میں تو پہلے دن سے ہی یہ عرض کر رہا تھا کہ وہ ایران کی نسبت بہت کم ہے اور وہ پہلے گیو اپ کریں گے. تو ایک تو یہ ریزن تھی کہ آپ نے دیکھا کہ پہلے جو 4-5 دن تھے کانفلکٹ کے، عام اسرائیلی شیلٹرز میں رہ رہے تھے اور بڑے ہی نعرے شعرے بھی لگا رہے تھے، اور اسرائیل کی جو سیکیورٹی ایجنسیز ہیں وہ ان کو ملک چھوڑنے کی بھی اجازت نہیں دے رہی. اور 7ویں-8ویں دن کے بعد پھر وہ فیریز پہ بھی نکلنے لگ گئے، وہ جہاز سے بھی جو کوئی فلائٹ ایک آدھ جاتی گراؤنڈ کے راستوں سے بھی نکلنے لگ گئے. یہاں تک کہ ایک یہ بھی میڈیا میں بھی چل رہا ہے کہ ایک انڈیویجول کو $5,000 پے کرنے پڑے لینڈ روٹ سے یا سی روٹ سے نکلنے کے لیے، اور پھر اسرائیل کی سیکیورٹی ایجنسیز نے ان کو نکلنے کی اجازت بھی دے دی. تو بہت زیادہ پینک تھا ادھر. ٹھیک. اور دوسری بات یہ
کہ جو کچھ بھی یو ایس کے اپنے انٹیلیجنس کی ایجنسیز اور ان کا اپنا ڈیفنس منسٹری اور ان کا اپنا اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کہہ رہا تھا، ان ساری ان پٹس کے اگینسٹ جا کے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے یو ایس کو انوالو کیا B-2 کی بامبنگ کے لیے نتن یاہو کی انسسٹنس کے اوپر. ٹھیک. اور اس کا بھی جب رزلٹ وہ نہیں نکلا جو کہ اسرائیلی ان کو پرومس کر رہے تھے، تو پھر یو ایس پہ بھی بہت پریشر تھا کہ اس کو ایگزٹ کرے. میرے خیال میں یہ دو بہت بڑی وجوہات تھیں یہ سیز فائر کا اس طرح اناؤنس ہونے کا. یہ بھی آیا میڈیا میں بڑا کلیئرلی، ایون نیو یارک ٹائم میں بھی اور واشنگٹن پوسٹ میں بھی، کہ جب اناؤنس کیا پریزیڈنٹ ٹرمپ نے یہ سیز فائر، تو ان کے جو اپنے وائٹ ہاؤس ایڈمنسٹریشن کے لوگ تھے، اسٹیٹ کے جو لوگ تھے، ان کو بھی نہیں پتا تھا کہ یہ اناؤنسمنٹ ہونے میں. بالکل ٹھیک. اچھا سر، اسی میں اگر ہم دیکھیں، بیلجیم کے وزیر دفاع نے نیٹو اجلاس کے موقع پر واضح طور پہ کہا کہ مشرق وسطیٰ میں جوہری ہتھیار صرف اسرائیل کے پاس ہونے چاہیے، جبکہ ایران کی جوہری صلاحیت مغربی دنیا کے لیے خطرہ بن سکتی ہے. یہ ایک بہت بڑی سٹیٹمنٹ تھی جو انہوں نے دی. سر، آپ کے خیال میں یہ جو موقف ہے، یہ بین الاقوامی قوانین اور اسپیسیفکلی اگر ہم نان پرولیفیکیشن ٹریٹی کی بات کریں، اس کے اصولوں کی صریحاً خلاف ورزی نہیں ہے؟ جی، اس میں تھوڑا بیک گراؤنڈ میں آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ دنیا میں کوئی بھی ملک ہو، خاص طور پہ ویسٹ میں، جب اس کے بارے میں ایک بیانیہ بن رہا ہو اور وہ اس وقت اس بیانیے کو، اس نیریٹو کو جو ہے اس کے سامنے ایک کاؤنٹر نیریٹو لا کے اس نیریٹو کو ڈیفیٹ کرنے کی کوشش نہ کرے اور وقت گزرتا رہے، تو وہ بیانیہ پھر ایسے سیپ ان کر جاتا ہے سوسائٹیز کے اندر، ویسٹرن انسٹیٹیوشنز کے، انٹرنیشنل انسٹیٹیوشنز کے اندر، وہاں کے میڈیا کے اندر، ایون تھنک ٹینکس اور اکیڈیمیا کے اندر، کہ پھر ایک ایسی رائے اوور ویلمنگ بن جاتی ہے جس کے بہت نقصانات ہوتے ہیں. ٹرو. جہاں تک انٹرنیشنل لا کی بات ہے، اس میں تو، یا رول بیسڈ آرڈر کی بات ہے، اس کا تو نہ ہی پریزیڈنٹ ٹرمپ کی پہلی ٹرم میں کوئی خیال کیا گیا، نہ ابھی دوسری ٹرم میں کوئی اتنا خیال کیا جا رہا ہے. اور اسرائیل کو تو ایک لائسنس ٹو کل حاصل ہے. انہوں نے تو کبھی بھی they have always disregarded the international law, UN, UNSC, everything. لیکن جو سٹیٹمنٹ تھی 1982 سے شروع ہو کر 2014-15 تک ایرانین سپریم لیڈر کی، پہلے امام خمینی کی، پھر خامنائی کی، اور ان کی جو پارلیمنٹ سے جو سٹیٹمنٹس آتی رہیں، ان سٹیٹمنٹس کو اسرائیل نے بہت چلاکی کے ساتھ استعمال کیا. اور پچھلے 25-30 سال میں ہمیں اچھا لگے یا نہ لگے، ویسٹ میں آپ ایک عام آدمی سے پوچھیں، آپ ویسٹ میں کسی تھنک ٹینک والے سے پوچھیں، میڈیا والے سے پوچھیں، کسی سیاسی لیڈر سے پوچھیں، وہ یہ کہے گا کہ جی ایران ایک ایگزسٹینشیل تھریٹ ہے اسرائیل کو، اور وہ سیلف ڈیفینس میں جو کر رہے ہیں کرنا چاہیے. تو وہ جو ایک بیانیہ 30-35 سال میں اسرائیل نے ان کے خلاف بنایا، اس میں بر وقت کوئی بہت کوششیں ایران کی طرف سے نہیں ہوئی تھی، کیونکہ وہ آئسولیٹڈ تھے، سینکشن میں تھے، بہت زیادہ حمایتی نہیں تھے ان پہ. تو اس کے پیچھے چھپ کے اسرائیل نے یہ ایک طرح کی، دنیا میں اس کی کوئی لیجیٹیمیسی نہیں ہے، لیکن ویسٹ کے امپورٹنٹ کیپٹلز میں یہ ڈسپیشنیٹلی دیکھ کے ماننا پڑے گا ہمیں کہ انہوں نے ایک لیجیٹیمیسی کریٹ کر لی ہوئی تھی ٹو اسٹرائک دی ایرانین نیوکلیئر انفراسٹرکچر، جو کہ انٹرنیشنل لا بالکل اجازت نہیں دیتا. بالکل صحیح. اچھا سر، اگر تھوڑا سا فارورڈ چلیں، اگر ایس سی او کانفرنس ہوئی، اور وہ بڑی انٹرسٹنگ ایس سی او کانفرنس تھی، اجلاس پہ سر بھارتی وزیر دفاع جو ہیں راجناتھ سنگھ نے مشترکہ اعلامیے پر دستخط کرنے سے انکار کر دیا، کیونکہ اس میں پہلگام حملے کا ذکر نہیں تھا. سر، یہ جو بھارت کی یہ ایسی جو نیریٹو بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس کو اب اٹس دا فرسٹ ٹائم کہ گلوبل پلیٹ فارمز ہوں یا ریجنل لیول کے اوپر ہوں، کوئی بھی ملک ایکسیپٹ کرنے کو تیار نہیں، اس کو آپ اس امپروومنٹ کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے، یہ تو بہت ہی خوش آئند بات ہے، اور اس کے اوپر تو پاکستان کے عوام کو، پاکستان کے لیڈرز کو، سب کو میرے خیال میں بہت خوش بھی ہونا چاہیے اور بڑا اطمینان کا اظہار کرنا چاہیے کہ ہمارے خلاف جو ایک بڑا زہریلا پروپیگنڈا پچھلے 15-20 سال میں کیا انڈیا نے، اور اس کی وجہ سے ہمارے متعلق ایک نیریٹو بنا ہوا تھا، اور اس نیریٹو کی ایکسیپٹنس بھی تھی دنیا میں. تو اب ایک وقت ایسا آ گیا ہے کہ خاص طور پہ جس طریقے سے انڈیا نے یہ ملٹری کانفلکٹ مئی میں شروع کی تھی، اس کے بعد
इंडियन नैरेटिव को किसी ने एंडोर्स नहीं किया इंटरनेशनल। ट्रू ट्रू स्वाय आप कह लें इसराइल के, साइप्रस के और एक आध हमारे हमसाया मुल्क से थोड़ी सी हमदर्दी उनके नैरेटिव पे नजर आई। तो ये तो पाकिस्तान की सिफारतकारी की और पाकिस्तान की एक जीत है, और सच्चाई की भी जीत है कि ट्रूथ तो प्रिवेल करता है। अब एक ऐसे टाइम पे हम पहुंच गए हैं कि अब हर जगह पे पाकिस्तान को मेरे ख्याल में खुल के खुद कहना चाहिए कि हम इंडिया के साथ टेररिज्म की बात करना चाहते हैं। ओके क्योंकि ये तो अभी आहिस्ता आहिस्ता सामने आ रहा है कि टेररिज्म का शिकार तो हम हैं, जो इंडियन स्पॉन्सर्ड टेररिज्म, और इस्लाम में भी और केपी में भी। तो अब तो वो पहले कहते थे वो कि टेररिज्म पे हमसे बात करना चाहते हैं, हमें कहना चाहिए कि जी आप बात करें और सबसे पहले टेररिज्म पे ही करें, बिल्कुल सही, ताकि हम भी अपनी एविडेंस दुनिया के सामने रख सकें। सर जहाँ तक एससीओ की मीटिंग की बात है, जी एससीओ की मीटिंग, जी जी आप बताइए। जी अच्छा सर, डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा साहब और नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र जनरल आसिम मलिक, इनकी जो वहाँ पर परफॉर्मेंस है वो भी बहुत उसके ऊपर भी बड़ी हिंदुस्तान को तकलीफ है। मैं उनका मीडिया सुन रहा था और वो कह रहे थे कि जो इनके स्टांस थे, चाहे वो बलूचिस्तान का इशू हो, केपी के अंदर दहशतगर्दी के वाक़यात हों, पॉइंट बाय पॉइंट दे वर मेंशनिंग एवरीथिंग, और जितने भी वहाँ पर स्टेक होल्डर्स थे दे ऑल वर एक्सेप्टिंग इट। हिंदुस्तान का मीडिया को बड़ा, दे आर वेरी डिसअपॉइंटेड बाय द एससीओ कॉन्फ्रेंस नंबर 1 एंड बाय देयर ओन डिफेंस मिनिस्टर्स परफॉर्मेंस। एक तो मैंने अभी तक ज्वाइंट जो फाइनल कम्युनिके है एससीओ की मीटिंग का, वो मैंने देखा नहीं है। ओके, मेरे ख्याल में अभी तक उन्होंने इशू नहीं किया। जी दूसरे जो तफसीलन कंटेंट्स हैं एनएसए और हमारे जो डिफेंस मिनिस्टर हैं उनकी बातचीत के, उसमें जो अब तक मीडिया में लीक्स चल रही हैं वो मेरी नज़र से गुजरी हैं। और इसमें मैं बिल्कुल इत्तेफाक करूंगा आपकी राय से कि बड़े भरपूर तरीके से और बड़े कॉन्फिडेंस से, और जो हमारी अब पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ है उस पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ को इस्तेमाल करते हुए जिस तरीके से बात करनी चाहिए थी इन दोनों शख्सियात ने वैसे ही बात की है। लेकिन मैं यहाँ पे एक पाकिस्तान के लोगों के और इंडिया के लोगों के लिए एक मुख्तलिफ थोड़ी सी बात करना चाहूँगा। जी प्लीज़। देखिए, इंटरनेशनल और रीजनल जो प्लेटफॉर्म्स के ऊपर जो डिप्लोमेटिक अरीना में बातचीत होती है, उसमें कई दफ़ा ऐसा होता है कि मुल्क जो है वो कह देते हैं कि हम इस फाइनल आउटकम से या इस फाइनल कम्युनिके से एग्री नहीं करते तो वी विल नॉट साइन इट। ये पहली दफ़ा नहीं हुआ, ये पहले भी होता रहा और आइंदा भी होता रहेगा। अच्छा, ये भी होता है कि आज इंडिया की एक पोजीशन थी जो वो फाइनल आउटकम में डालना चाहते थे, वो नहीं मानी गई। ट्रू। कल को दुनिया के किसी और फोरम पे ऐसा भी हो सकता है कि पाकिस्तान एक पोजीशन लाना चाहे फाइनल आउटकम में और वो ना मानी जाए। ये होता रहता है। बिल्कुल सही। इंडिया और पाकिस्तान में लोगों को जो सोशल मीडिया पे एक बहुत गुस्सा है इंडिया की तरफ और एक सेंस ऑफ जुबिलेशन है पाकिस्तान की तरफ, मैं कहूँगा इन दोनों फिनोमेना से हटके डिस्पैशनेटली कुछ लोगों को, सारे नहीं सोचेंगे ऐसा, लेकिन कुछ लोगों को ये सोचना चाहिए कि ये एक और अपॉर्चुनिटी थी जिसमें पाकिस्तान के 2 अहम नुमाइंदे थे और इंडिया के भी 2 अहम नुमाइंदे थे, और एक और अपॉर्चुनिटी ऐसी जो थी जिस पे बातचीत आपस में की जा सकती थी वो मिस हो गई। बिल्कुल सही। तो कब तक दोनों मुल्क ऐसे ही चलते रहेंगे? इंटरनेशनल अरीना में बहुत प्रोग्रेस हो रही है बातचीत से मसाइल को हल करने की। मिलिट्री इंस्ट्रूमेंट दुनिया के सबसे पावरफुल कंट्रीज ने इस्तेमाल करके देख लिया कि वो सोल्यूशन नहीं है। तो कब तक हम ऐसी जगहें, ऐसे वेन्यूज, ऐसे इवेंट जहाँ पे बातचीत, चले थोड़ी बहुत बातचीत ही, बड़े महदूद एजेंडास के साथ भी बातचीत की जा सकती हो, जहाँ उसको कब तक मिस करते रहेंगे? बिल्कुल सही सर। राजनाथ, इस तरह भी लोगों की सोच होनी चाहिए। ठीक। अच्छा सर, राजनाथ सिंह, एक उनका जो कमेंट था, आई रियली वांट टू हैव योर व्यू ऑन दैट। उन्होंने इजलास में कहा कि जो टेरर एपिसेंटर्स हैं आर नो लॉन्गर सेफ, यानी दहशतगर्द मराकज़ को अब निशाना बनाया जाएगा। सर, क्या ये बयान फ्यूचर मिलिट्री एक्शन को अगर हम देखें हिंदुस्तान की, उसकी तरफ निशानदही करता है, या सिर्फ उस वक्त की जो पूरी सूरत हाल थी जिसमें इट फील्स लाइक कि हिंदुस्तान अंडर प्रेशर था, उस दबाव को हटाने के लिए एक नई गिमिक्स खेली गई राजनाथ सिंह की तरफ से? पहले दिन 6 मई को उन्होंने टारगेट, जो 6 मई को 9 जगहों को निशाना बनाया था पाकिस्तान में जिनमें मसाजिद थी और लोगों के घर थे, वो दुनिया ने तो नहीं माना कि ये कोई मरकज थे जहाँ पे टेररिस्ट की ट्रेनिंग हो रही। ट्रू।
लेकिन अपने लोगों को तो उन्होंने यही बयानिया एक दिया है, और बीजेपी की बात जितनी भी झूठ पे मबनी हो वो हिंदू मेजॉरिटी में तो एक्सेप्ट होती है। जब उन्होंने कह दिया था 2019 में कि हमने भी एक F-16 गिरा लिया अपनी तरफ, तो आज तक इंडिया में लोग ये मानते हैं कि F-16 गिराया। 2016 में जब उन्होंने कहा कि जी हमने सर्जिकल स्ट्राइक्स किए हैं कश्मीर में, तो आज तक कोई एक फुटेज, कोई एविडेंस दिखाई है इंडिया ने अपने लोगों को या दुनिया में इंटरनेशनली कहीं कि ये जगह थी और ये इम्पैक्ट था, ये रिजल्ट हुआ जब हमने सर्जिकल स्ट्राइक किए हैं? वो भी टोटल झूठ पे मबनी था। बिल्कुल तो सही। वहां पे चूंकि झूठ सेल करता है तो अपने लोगों को बताएंगे, और चूंकि वो अभी प्रेशर में है तो इसलिए भी वो अपने लोगों को इस तरह की बातचीत करते रहेंगे। लेकिन इसकी जो ब्रॉडर इम्प्लीकेशन है उसमें ये एक चीज पे इंडिया के लोगों को ज्यादा गौर करना चाहिए और इंटरनेशनल कम्युनिटी को गौर करना चाहिए कि ये एक बहुत डेंजरस और अहम काना पॉलिसी है। एग्जैक्टली। जब डेंजरस सिचुएशंस में हो नेशन स्टेट्स, तो वहां पे लीडर्स कोशिश करते हैं कि पॉलिसी का कंट्रोल उनके हाथ में रहे। तो इस तरह की बातचीत करके कि हम कहीं इंसिडेंट होगा तो आइंदा भी स्ट्राइक करेंगे और जगह कुछ नाम लेके कि एपी सेंटर है इनको स्ट्राइक करेंगे, तो आप क्या कर रहे हैं? आप अपनी पॉलिसी हैंड ओवर कर रहे हैं नॉन स्टेट एक्टर्स को, बिल्कुल ठीक है। या थर्ड पार्टीज को, या थर्ड पार्टी। कल को कोई इंडिया को पुश करना चाहे टुवर्ड्स वॉर, कोई थर्ड पार्टी या कोई नॉन स्टेट एक्टर, तो वो एक इवेंट कर दे और उसके बाद आपने ये पोजीशन ली हुई थी अभी करें। बिल्कुल ठीक। तो ये तो अपनी पॉलिसी, स्टेट पॉलिसी का कंट्रोल अहम काना तरीके से टोटली लूज करने वाली पॉलिसी है, और अल्लाह करे कि उनको कुछ होश आए, आमीन। कोई बिल्कुल कोई ठीक। कोई जज्बात से बाहर निकल के कोई प्रैग्मेटिकली एक स्टेट्समैन की तरह देखें वो जो ये बातचीत कर रहे हैं। वेरी राइट, वेरी राइट। फायदा होगा या नुकसान होगा? लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद सईद साहब, सर थैंक यू वेरी मच जी, वेरी ग्रेटफुल फॉर योर टाइम जी। नाज़रीन, मशरिक़ वस्ता में भारतीय असर रसूख महज रोज़गार और तजारत तक महदूद नहीं रहा, अब ये एक ऐसे नादीदा नेटवर्क की शक्ल इख्तियार कर चुका है जिसके पीछे तेज़ी से उभरता हुआ भारत इजराइल इत्तेहाद खड़ा है। चीन और ईरान की मुश्तरका तहकीकात ने हाल ही में एक ऐसे ख़तरनाक सरगर्मी को बेनकाब किया है जो ना सिर्फ ईरान की दाखिली सलामती बल्कि पूरे खित्ते बिलखसूस पाकिस्तान के लिए भी लम्हाए फ़िक्रिया है। खलीजी ममालिक में बसने वाले 9 मिलियन से ज़ायद भारतीय शहरी, जिनमें लाखों IT माहिरीन शामिल हैं, बज़ाहिर माशी इस्तेहकाम के नुमाइंदे समझे जाते हैं, मगर तहकीकाती रिपोर्ट के मुताबिक इन्हीं में से दर्जनों भारतीय इंजीनियर स्टारलिंक जैसे जदीद नेटवर्क्स के ज़रिए भारत से जुड़े रहते हैं। ईरानी मुखालिफ साइबर सरगर्मियों में मुलव्वस पाए गए हैं। ज़राए बताते हैं कि इन इंजीनियर्स ने इसराइली मावनत से ऐसे सॉफ्टवेयर तैयार किए हैं जिनके ज़रिए ईरानी हसास मालूमात इसराइल तक मुंतकिल की गई हैं। मज़ीद ये कि ईरान में 8 से 10 साला खुफिया मनसूबाबंदी के तहत तखरीबकारी के यूनिट्स भी नस्ब किए गए हैं। ये सरगर्मियाँ महज ईरान तक महदूद नहीं, फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन, साइबर हमलों और मीडिया के महाज पर प्रोपेगेंडा, इन सब की कड़ियाँ भारत और इजराइल की इस खुफिया इत्तेहाद से जुड़ी दिखाई देती हैं। पहलगाम जैसे वाक़यात की आड़ में पाकिस्तान को बदनाम करने की मुनज़्ज़म कोशिश इसी गठजोड़ का हिस्सा करार दी जा रही है। मोदी सरकार एक जानिब दुनिया भर में पाकिस्तान को सफारती दबाव में लाने की कोशिश कर रही है, तो दूसरी जानिब फितनउल हिंद और फितनउल खवारिज जैसे नेटवर्क्स के ज़रिए पाकिस्तान के अंदरूनी अमन को नुकसान पहुँचाने की हिकमत अमली पर अमल पैरा है। ये सब कुछ इस बात का नाकाबिल तरदीद सबूत है कि मशरिक़ वस्ता में भारतीय मौजूदगी अब एक सॉफ्ट पावर नहीं बल्कि हाईटेक तखरीबकारी का अलाकार बनती जा रही है, और अगर खित्ते ने इस गठजोड़ का तोड़ ना किया तो इसका अगला हदफ कोई भी हो सकता है, ईरान, अरब रियासतें या पाकिस्तान। इसके साथ ही मुझे मंसूर आज़म काजी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।